अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, हम इस व्लॉग के अंदर तीन बड़ी खबरें आपके सामने रखनी है। एक तो हुकूमत की जानिब से जो पाकिस्तानी अवाम के साथ, पाकिस्तानियों के साथ फ्रॉड किया जा रहा था, वो एक बड़ा फ्रॉड पकड़ा गया है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। ये बड़ा कह लें कि हैरत अंगेज़ फ्रॉड है। पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाने का जो फ्रॉड है, ये मैं अभी आपके सामने रखता हूँ। और इसके अलावा नाज़रीन, जस्टिस जमाल मंदू खेर ने बड़े बड़ों की नींदें हराम कर दी हैं। वो हाजिर सर्विसेज हों या वो रिटायर हों, ऐसा क्या कर दिया जस्टिस जमाल बंदूखेल ने कि जनाब रिटायर जो लोग हैं वो भी फ़ोन खड़का खड़का के जो है वो कह रहे हैं कि जनाब ये आपने क्या कर दिया। और जो हाजिर सर्विसेज लोग हैं वो तो आपको पता है तकलीफ़ में हैं ही हैं। ये भी आपके सामने रखना। दूसरा, हुकूमत मुखालिफ यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ जो है सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया के जो लोग हैं उनके गिर्द शिकंजा जो है, उनके ख़िलाफ़ शिकंजा जो है वो कस लिया गया। ये हुकूमत मुखालिफ कह लें या मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट मुखालिफ कह लें, क्योंकि आपको पता है कि पीका एक्ट जो है वो मंजूर हो चुका है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है कि किस तरह जो है वो मज़ीद घेरा जो है वो तंग करने जा रहे हैं। और अब इंतकामी और आखिरी मरहले में ये तमाम चीज़ें चली गई हैं। अब मेरे जैसे, अब डेफिनेटली जो भी साफ़ी होता है, जो भी जर्नलिस्ट होता है, वो हुकूमत की पॉलिसीज़ पर तनकीद करता है। और या हमारी, आपको पता है कि इस वक्त मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं उनके ऊपर तनकीद की जाती है खुल करके। तो ये भी जो है वो तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि किस तरह आप जो यूँ करके जो है वो आपने बोलना है और इधर से जनाब गवर्नमेंट ने आपको उठा लेना है। लेकिन सबसे पहले पहली खबर की तरफ बढ़ने से पहले जो है वो हमेशा की तरह वो जो नए आने वाले दोस्त हैं, भाई हैं, बहनें, उनसे ये दरख्वास्त कि अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले जो है वो जो फ्रॉड किया गया है, ये आपको पता है कि बयानियाँ बनाती रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनाब साड़ी अमरीका नाल गल होगी है और जनाब ट्रंप आते ही कॉल कर देगा, उससे पहले ट्वीट आ जाएगा, दावतनामा आ जाएगा। वो जनाब मेरी जब उनकी जो है वो नहीं पंजाबी के अंदर दाल गली, तो हुकूमत ने जो है वो हलफ बर्दारी के बाद पाकिस्तानी को बेवकूफ़ बनाना शुरू कर दिया। उन्होंने क्या किया कि जनाब साड़ी भी अमरीका नाल गल हो गई है। तो जनाब अमरीका ने एक बड़ा वड्डा जो अमरीकी गवर्नमेंट है ना, उन्होंने एक बड़ा वड्डा वफ्त जोड़ा है ना सरमायाकारां दा वो पाकिस्तान भेजता है। तो जनाब डॉलर, अरबों डॉलर जो सरमायाकारी, चंद किराए के जो भाड़े के जो बिजनेसमैन है ये इन्होंने मंगवाए हैं। जनाब सबकी दौड़ें लगी हुई हैं, मीडिया कवरेज, टॉक शोज, वज़ीर आज़म खुद मुलाकातें कर रहा है, जिसके पास पाकिस्तानी ताजरों से मिलने का टाइम नहीं है, जो पाकिस्तान के अंदर बैठ कर के इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनको फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा, लेकिन बाहर से जो आए लोग हैं उनके साथ लंबी लंबी मुलाकातें की जा रही हैं। अब फिर मैं आपके सामने रखता हूँ कि ये इनको जोड़ा जा रहा है, ट्रंप के साथ जोड़ करके आवाम को जो है वो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, फ्रॉड किया जा रहा है कि जनाब ये देखें अमेरिका जो है वो यहाँ सरमायाकार भेज रहा है, बिजनेसमैन भेज रहा है और ये और ये। अब ज़रा देखें जो रिपोर्ट हुई है खबर, फिर मैं इसकी हकीकत भी आपके सामने रखता हूँ। अब जनाब उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म से अमरीकी सरमायाकार वफ्द की मुलाकात, पाकिस्तान में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी की ख्वाहिश। फिर उसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमेरिकी जो उन्होंने अमेरिका का आला सतह का सरमायाकारों का वफ्द 2 रोज़ के दौरे पर पाकिस्तान में है। वफ्द की क़यादत टेक्सास हेज फंड के मैनेजर और ट्रंप ख़ानदान के करीबी बिजनेस पार्टनर जेंट्री हेज जो है वो जेंट्री बैज कर रहे हैं, जो है वो यहाँ पे विज़िट कर रहे हैं। ट्रंप ख़ानदान के करीबी बिजनेस जो पार्टनर हैं, समझ आ रही है, करीबी बिजनेस पार्टनर जो यानी कि ट्रंप के बिजनेस पार्टनर हैं वो यहाँ पे आए हैं। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें ये बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। फिर जनाब उनको मीडिया टॉक करवाई जा रही है कि जनाब ये जो पाकिस्तान का जो इमेज है, इससे पहले तो अमेरिका को जो है वो उससे छुपाया गया, अमेरिकी अवाम को जो है वो अंधेरे में रखा गया। ये तो पाकिस्तान का जो इमेज है ये तो बताया ही नहीं गया अमेरिकी अवाम को। और फिर जनाब मीडिया टॉक्स हो रही हैं और ये सारी चीज़ें हो रही हैं और फिर जनाब मेरी खुशियाँ मनाई जा रही हैं। लेकिन जनाब हुआ क्या कि ये कोई प्राइवेट बिजनेसमैन है जो अपना यहाँ पे उनको लाया गया ये सारा एक बयानिया बनाने के लिए कि जनाब देखें बड़ी सरमायाकारी अमेरिका से आ रही है और अमेरिका बयानिया जो पीटीआई बना रही थी उसको हमने वाड़ के रख दिया। ये गवर्नमेंट ये साबित करना चाहती है। लेकिन ये ज़ुबैर साहब है, इन्होंने यूएस एम्बेसी जो है इस्लामाबाद, उनसे उनकी वेबसाइट के ऊपर सवाल पूछा तो उन्होंने बताया जी ये जो विज़िट है ये खालिसतन जो है ये प्राइवेट विज़िट है
اور یو ایس ایمبیسی اسپوک پرسن نے کہا یہ جو بزنس مین 3-4 انہوں نے گورے گھیرے ہوئے ہیں اور عوام کو دکھا رہے ہیں کہ جناب بڑی سرمایہ کاری آ گئی. ایک تو ناظرین ہم یہ خبر تھی جو یہ فراڈ چل رہا ہے، یعنی کہ آپ دیکھیں وہ اپنا بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں طریق صاحب نے، گورنمنٹ اپنا بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے. برکیف اب آتے ہیں جسٹس جمال مندوخیل کی جانب کہ جسٹس جمال مندوخیل نے ایسا کیا کر دیا. ناظرین کام آپ کو پتہ ہے کہ ابھی کیسز چل رہے ہیں، یہ توہین عدالت کا چل رہا تھا، جو مختلف چیزیں ابھی دوبارہ پھر ہوئی، جسٹس منصور علی شاہ دوبارہ ایکٹیو ہوئے، تو ابھی ایک آبزرویشن دی جسٹس جمال مندوخیل نے، اور جس کی انہوں نے آج وضاحت دی، اور یہ کل کی آبزرویشن ہے. اور انہوں نے وضاحت کیا دی؟ انہوں نے کہا کہ کل خبر چلی کہ 8 ججز کے فیصلے کو 2 ججز غلط کہہ دیتے ہیں. اس خبر پر بہت سے ریٹائر ججز نے مجھ سے رابطہ کیا. مجھے میڈیا کی پرواہ نہیں، لیکن درستگی ضروری ہے کہ میں نے یہ بات عام تاثر میں کی ہے. یہ کہا تھا کہ 8 ججز کے فیصلے کو 2 لوگ کھڑے ہو کر کہتے ہیں غلط ہے. جسٹس جمال مندوخیل نے آبزرویشن دی تھی، جس کے بعد آگ لگ گئی. اور ریٹائر ججز، جو میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کون ہے، یہ کہہ لیں کہ پی ٹی آئی والے بھی اتنی تکلیف نہیں پہنچا سکے ان ریٹائر ججز کو جو پی ٹی آئی مخالف تھے، جنہوں نے پی ٹی آئی کا بیڑا غرق کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا. جو جسٹس جمال مندوخیل نے ان کو ایسی تکلیف دی ہے، جناب فون کھڑکنے شروع ہو گیا کہ آپ یہ کیا بات کر رہے ہیں. تو ناظرین ہم یہ آبزرویشن دی، جس کے بعد جناب ریٹائرڈ ججز کی ان کو کال آئی. انہوں نے کہا وضاحت تو آ گئی ہے، ٹھیک ہے، لیکن کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ 8 ججز کے فیصلے کو 2 ججز جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا تھا فیصلہ غیر آئینی ہے، متعلقہ ادارہ عمل کرنے کا پابند نہیں ہے. اور انہوں نے کہا پھر کیا سپریم کورٹ کا یہ فل کورٹ کا فیصلہ آج تک ردی کی ٹوکری میں نہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے بعد مزید انہوں نے تکلیف دی جسٹس جمال مندوخیل. آپ کو یاد ہوگا یہ وہ ریزرو سیٹ والا فیصلہ تھا جس میں جو ہے وہ آپ کو پتا 8 ججز ایک جانب تھے، 4 ججز ایک جانب تھے، تو ان میں 2 ججز نے اپنا یہ اضافی نوٹ لکھا تھا. اب یہ آپ کو پتا ہے کہ حال ہی میں ریٹائر کون ہوئے ہیں؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بڑی تکلیف پہنچی ہے، اور جناب یہ حال ہی میں جو پھر انہوں نے فون کھڑکایا کہ جیسے جمال مندوخیل صاحب یہ آپ کیا کر رہے ہیں، مطلب آئینہ آپ ہمیں آئینہ تو نہ دکھائیں، آپ کی بڑی مہربانی. تو یہ جناب اس وقت جو حاضر سروسز لوگ ہیں ان کو بھی یہ بڑی تکلیف پہنچ رہی ہے کہ ہم نے یہ ردی کی ٹوکری میں پیسے پھینکے ہوئے اور یہ اور وہ، اور یہ جناب کیا کر رہے ہیں. تو ناظرین ہم یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی تکلیف پہنچ رہی ہے جیسے جمال مندوخیل کی اس جو آبزرویشن ہے، اور جناب فون کھڑک رہے ہیں اور نیندیں حرام ہوئی ہیں، اور کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم نے جو ہے وہ کرنا کیا ہے. اب آتے ہیں ناظرین کام جو یوٹیوبرز والا معاملہ ہے اس کے اوپر. اب ناظرین کام جو پیکا ایکٹ بن گیا ہے، جو نافذ العمل ہو گیا ہے، اور جناب اس کے اوپر منظوری اس کی دے دی گئی ہے، تو اب جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ شکنجہ کس لیا گیا ہے، ایک اتھارٹی بنا دی گئی ہے، اور وہ اتھارٹی جو ہے وہ جناب 9 اراکین پر مشتمل ہوگی، اور اس میں جو ہے وہ سیکٹری داخلہ ہوں گے. اب سیکٹری داخلہ آپ کو پتہ ہے کن کا بندہ ہوتا ہے، چیئرمین پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن پی ٹی اے کا چیئرمین آپ کو پتہ ہے کہ کون کہاں سے آیا ہے، کہاں سے وہ ریٹائر صاحب ہیں. پھر اس کے بعد انہوں نے ہوگا اس میں جو چیئرمین پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی، وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کون کس کا بندہ ہوتا ہے. پھر ناظرین ہم اس کے علاوہ جو ہے وہ مزید جو ایک کم از کم انہوں نے کہا کہ اس میں بیچلر ڈگری رکھنے والے اور متعلقہ فیلڈ سے کم از کم 15 سالہ تجربہ رکھنے والا شخص اتھارٹی کا چیئرمین تعینات کیا جائے گا. اور جو باقی ہیں اس میں جو ہے وہ ایک صحافی بھی ہوگا، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ بھی انہوں نے اپنا ہی چننا ہے، جو چند لوگ اس کے اندر ہیں. اور اس کے علاوہ ایک سافٹ ویئر انجینئر ہوگا، ایک وکیل ہوگا، اور ایک سوشل میڈیا ایکسپرٹ، اور ایک نجی شعبے سے آئی ٹی ایکسپرٹ شامل ہوگا. تو یہ 9 لوگوں کی جو ہے وہ ایک اتھارٹی بنا دی گئی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 24 گھنٹوں کے اندر جو ہے یہ ان کو اٹھائیں گے جس کا بیانیہ اچھا نہیں لگے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا سے تنگ ہے، یہاں تک کہتے تھے کہ عمران خان کا سوشل میڈیا پاکستان لاؤ، یہاں سے کنٹرول ہوگا. تو اب جو ہے یعنی کہ جو جس کا بیانیہ، جس کی آواز میرے جیسے لوگوں کی پسند نہیں آئے گی، اس کو اٹھا کے یہ پٹک کے جناب 24 گھنٹے کے اندر جیل بھیج دیں گے. دے بیٹا یہاں پڑھا رہے، تجھے بڑا شوق ہے نا ہمارے خلاف بولنے کا. اور خاص کر آپ کو پتہ ہے کہ یہ ساری چیزیں کی گئی ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، جو میں سمجھتا ہوں کیونکہ اس وقت سب سے زیادہ تکلیف میں ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، کیونکہ ان کو سب سے زیادہ اس وقت جو آزادی اظہار رائے ہے اس سے خطرہ ہے. گورنمنٹ کو تو شاید اتنا نہیں ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ کو لانے والے بھی وہی ہیں، یہ انہی کی پالیسی ہے، انہی کی ساری چیزیں چل رہی ہیں. تو یہ یعنی کہ آپ کان ادھر سے پکڑے ادھر سے پکڑے، بعد ملٹری اسٹیبلشمنٹ تک جاتی ہے. تو سارا ان کو
ان کو کہہ لیں کہ سیو کرنے کے لیے، ان کی پروڈکشن کے لیے یہ قانون پیکا ایکٹ منظور کیا گیا، حالانکہ یہ پیپلز پارٹی والے اس کے مخالف تھے اور جناب وہ اب اس کو سپورٹ کر رہے ہیں اور ساری چیزیں. ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، اس کے اوپر مزید بات کی جا سکتی تھی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان.